मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को लाडले के लिए नया उम्मीदवार मिल गया। मेहनत पीटीआई किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं। अकाब ने जो है ना अपनी परवाज़ शुरू कर दी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सोचो जानो चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया जो पाकिस्तान की सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो इमरान खान साहब और नवाज शरीफ साहब के लिए क्या जो है ना वो फैसला कुन घड़ी आ गई है। और इस वीडियो में जो है ना वो हम आपको बताएंगे कि हमारे मुल्क का जो अदालती निज़ाम है वो किस इंस्ट्रक्शन पे जो है ना वो चल रहा है। और उसके बाद जो है ना लाडले के लिए नया उम्मीदवार आ गया है और अकाब जो है ना अपनी प्रवास भरने के लिए तैयार हो गया है। तो इन सब बातों का और न्यूज़ का ज़िक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ, जिसमें जो है ना वो आज इमरान खान साहब की जो है ना वो केस की समाअत थी। सैफर केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान का ट्रायल रोकने की दरख्वास्त जो है ना वो मुस्तरद कर दी है। तो इमरान खान के ऊपर जो है ना वो सैफर केस का मुकदमा चल रहा है। तो उसमें जो है ना इमरान खान साहब ने दरख्वास्त दी कि ये जो ट्रायल कोर्ट चल रहा है इसके जो है ना वो दरख्वास्त जो है ना वो रुक जाए और ट्रायल कोर्ट को जो है ना वो बंद कर दिया जाए। लेकिन इस पर अदालत ने जो है ना वो ट्रायल रोकने की इस्तदा जो है वो मुस्तरद कर दी है। तो उसके बाद जो है ना नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं और आपको जो है ना एंड में आपको इस हमारे मुल्क का जो इंसाफ है, निज़ाम है, अदालती हैं, तो आपको ये जजमेंट व्यूज़ पॉइंट रखेंगे। तो और न्यूज़ है कि नून लीग के लिए जो है ना वो खुशखबरें ही खुशखबरियाँ। आप देखें कि आप वो कोई काम करें, कोई पार्टी हो, बस आप आए हैं, आप जो है ना बस इलेक्शन के लिए आ गए हैं, तो ऐसा समझे आपके लिए जो है ना वो सब कुछ जो है ना पहले से प्लान हुआ पड़ा है। तो अल अज़ीज़िया और ईवान फील्ड रेफरेंस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की सज़ा के खिलाफ अपीलें बहाल कर दी है। तो आज भी एक अहम डेवलपमेंट सामने है, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट अल अजीज़ ईवान फील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा के खिलाफ अपीलें बहाल करने और नवाज शरीफ की फांसी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने उमर फ़ारूक, जस्टिस मियां गुल हसन और औरंगज़ेब पर मुश्तमिल बेंच ने तमाम दरख्वास्तों को यकजा को जो है समाअत की और जो है ना वो अपीलों की दरख्वास्तें जो है ना वो बहाल कर दी। तो अब यहाँ पे देखें कि इंसाफ कहाँ पे है। अदालतें भी वही हैं, बंदे भी वही हैं, जज भी वही है, कानून भी वही है और कानून की किताबें भी वही हैं। लेकिन क्या है, यहाँ पे शक्लें तब्दील हैं। एक तरफ से नवाज शरीफ साहब ठहरे हैं और दूसरी तरफ इमरान खान साहब ठहरे हैं। तो आपको जो है ना वो इंसाफ नहीं दिखाई देगा। आप यहाँ पे पाकिस्तान में जो इंसाफ का कानून और तकाज़ा है वो शक्लों और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को देख के जो है ना वो देख कर इंसाफ किया जाता है कि मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो है ना वो क्या आपके ताल्लुकात हैं। तो देखें तो ऐसा लग रहा है जैसे नवाज शरीफ साहब की जो है ना वो सबसे ही प्री प्लान है कि बस सर आप आएँ और अदालत है, जैसा आपको फ़ैसला चाहिए आपको हम वैसा ही फ़ैसला देंगे। तो ऐसा समझे कि सबसे पहले ही फ़ैसले बने हुए हैं। तो ये सब कौन करवा रहा है? ये मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ही करवा रही है। ऊपर से इमरान खान साहब ने आज जो है ना वो दरख्वास्त दी कि मेरा जो ट्रायल है उसको रोक दिया जाए। तो उन्होंने जो है ना उसकी दरख्वास्त ही उड़ा दी, अपील ही खारिज कर दी कि ये ट्रायल जो है ना किसी सूरत में जो है ना वो बिल्कुल नहीं रुकेगा, ये ट्रायल जो है ना वो जारी रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखें कि क्या इंसाफ हमारे मुल्क की निज़ाम का, अदालतों का और इंसाफ का तकाज़ा कहाँ पे गया। जब आप देख लें 2018 में जो है ना वो क्या किस तरह पे जो है ना वो नवाज शरीफ के ऊपर जुल्म किए जा रहे थे, उन पे केस दायर किए जाते। न्याय भी उस वक्त जो है ना वो सख्त बना होता है। इमरान खान साहब को जो है ना उस वक्त फुल जो है ना वो प्रोटोकॉल दिया जा रहा था और उनके लिए इंसाफ की जो है ना वो ऐसे समझे किताबें बनी हुई थी और उनको इंसाफ मिल रहा था। अब जो है ना वो सब कुछ नवाज शरीफ साहब की जो है ना वो मुंतकिल हो गया। अगर आप इस तरह जो है ना वो इलेक्शन कराएंगे, मैं हकीकत कह रहा हूँ, मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो इमरान खान साहब हो, तो अगर आप इस तरह इलेक्शन करवाएँगे कि पहले इमरान खान साहब को ले आएँगे, फिर उसकी गवर्नमेंट गिरा देंगे, फिर आप जो है ना वो लाडला आ जाएगा नवाज शरीफ साहब, आप उसको लाएँगे, उसको इलेक्शन करवाएँगे, फिर जो है ना फिर शायद ये भी गिर जाए। तो ये कब तक चलेगा? आप देखें कि सिर्फ़ जो है ना शक्लें देख के, अमाल देख के यहाँ पे जो है ना वो काम किया जाता है। तो जलसे में जो है ना वो नवाज शरीफ साहब तकरीर कह रहे थे, उसमें जो है ना वो सोशल मीडिया पे एक चीज़ देखने को मिली कि ऐसा लगता है कि 3 बार के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं, वो जलसे में जो है ना वो अपनी सीवी दिखा रहे हैं कि मैंने ऐसे-ऐसे काम किए, मैंने ये किया और ये मेरी सीवी है। तो बज़ाहिर देखने को भी ऐसे लग रहा है कि वो जो है ना वो सीवी पेश कर रहे थे। तो देखिए कि नवाज़ शरीफ साहब जो बिल्कुल बहुत सख्त थे, वो बयाना बना रहे थे एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ, अदालतों के खिलाफ, सबके खिलाफ। अब वो कहाँ पे गया? वो बयाना कहाँ पे है? वो इनकी दुश्मनियाँ कहाँ पे हैं?
وہ باجوہ کہاں پہ ہے، وہ فیض حمید کہاں ہے، وہ سب کچھ کہاں ہے سر؟ جب آپ کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بنتی ہے تو آپ جو ہے نا ان کی جو ہے نا وہ بوٹ پالش کرنے لگ جاتے ہیں، جب آپ کی نہیں بنتی پھر جو ہے نا آپ ان کو دھونے لگ جاتے ہیں، عمران خان خراب ہے، اسٹیبلشمنٹ خراب ہے، یہ خراب ہے، وہ خراب ہے، یہ سب ایسے سیاسی پارٹیز کا جو ہے نا وہ کریئر ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیں عمران خان صاحب ایک وہ تھالی میں بیٹھ کے باجوہ کے ساتھ کھانا کھانا کھاتے تھے، اب جو پھر ایسی دشمنی بڑھی، ایسی دشمنی بڑھی، پھر وہ جو ہے نا ان کا وہ شکلیں دیکھنا جو ہے نا وہ گوارا نہیں کرتے تھے، اب وہ جو ہے نا وہ نام لے کے آئی ایس آئی کا، فیض حمید کا اور جنرل قمر جاوید باجوہ کا نام لے کے جو ہے نا ان کو گالیاں اور نیوٹرل جانور اور ایسے ایسے الفاظ کہتے تھے، وہ آپ نے دیکھے ہوں گے۔ تو یہاں پہ جو ہے نا وہ صرف مورے ہوتے ہیں جو لائے جاتے ہیں اور بعد میں ان کو جو ہے نا وہ ہٹایا جاتا ہے۔ تو دوستوں نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ نون لیگ کا انتخابی مہم چلانے کا فیصلہ اور نواز شریف نے 9 نکاتی ایجنڈے کے تحت اہم ہدایت دے دی ہیں۔ تو یہ 9 ایجنڈے کیا ہیں، جس میں جان نواز شریف نے پارٹی کے ملک بھر میں طریقے سے تمام وسائل استعمال کرتے ہوئے انتخابی مہم چلانے کی ہدایت کی، جس میں تحت ملک میں جلسے اور ورکرز کنونشن اور دیگر تقاریب منعقد ہوں گی، جن میں انتخابی سرگرمیوں کا شیڈول کی تیاری کی گئی ہیں اور کہا گیا کہ نواز شریف کے ذاتی منشور کی روشنی میں تیار کیا جائے۔ تو اس میں دیکھا گیا کہ خود مختاری، خارجہ پالیسی، آمدنی مواصلات، اضافہ ٹیکس کا نظام، بنیادی اصلاحات جو ہے نا وہ شامل ہے۔ وہ یہ دیکھیں اب نیا جو نکاتی ایجنڈا ہے وہ یہی ہے کہ وہ جو کہتے تھے وہ لندن میں بیٹھ کے بڑے بڑی باتیں کرتے تھے کہ میں جو جاؤں گا اور میرا بیانہ وہ فوج کے خلاف ہوگا، میرا وہ ان کے خلاف ہوگا جو عمران خان صاحب کو لے کے آئے تھے، وہ یہاں پہ جیسے ہی آئے تو ان کا سافٹ ویئر ہی تبدیل ہو گیا، ان کی وہ باتیں ہی تبدیل ہو گئی، ان کے وہ اعمال ہی، ان کے کردار ہی ایسے تبدیل ہو گیا۔ اب جو ہے نا وہ صرف ملک کی مہم اور ملک کو جو ہے نا خوشحالی کی طرف لے کے وہ جو ہے یہ نیا ایجنڈا اور نکاتی۔ دوستوں نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ ایک اہم پیپلز پارٹی کا بیان سامنے ہے۔ تو بیان دیکھتے ہی جو ہے نا وہ آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ مینس پی ٹی اے کے انتخابات کے نتائج کسی صورت میں قبول نہیں کریں گے۔ تو پیپلز پارٹی نے کہا کہ عام انتخابات مائنس پی ٹی اے کا نتیجہ کسی کو صورت میں قبول نہیں ہوگا۔ ہم عمران خان اور ان کی پارٹی کے جو کچھ بھی کیا ان کی حمایت نہیں کرتے، بس ان کے اعمال کا نتائج جو ہے نا وہ سامنا کرنا چاہتے ہیں الیکشن۔ یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ مائنس پی ٹی اے کے انتخابات کے نتائج کسی صورت میں قبول نہیں کریں گے۔ تو دوستو یہ نہ دیکھیں کہ یہ بات کیا ہے، بس آپ یہ دیکھیں کہ یہ بات کس نے کیا ہے۔ یہ بات کس نے کیا؟ یہ بلاول بھٹو صاحب نے کیا۔ وہ بلاول بھٹو صاحب جو عمران خان صاحب کے جو ہے نا وہ خلاف تحریک عدم اعتماد لے کے آئے تھے اور وہ جو انہوں نے جو ہے نا لانگ مارچ کیا تھا، اب وہ کہتے ہیں کہ مینس پی ٹی آئی نہیں ہونی چاہیے۔ تو کیا ہوا دوستو، یہ سیاسی پارٹی جو ہے نا وہ کس جو ہے نا وہ روڈ کی طرف یا کس نئے بیانے کی طرف، کس نئے رخ کی طرف چل پڑی ہے؟ یہ کچھ سمجھ سے بالاتر نظر آ رہا ہے کہ ایک بندہ جو عمران خان کے خلاف تھا، اب جو اس کی جو ہے نا وہ حمایت کر رہا ہے کہ مینس پی ٹی آئی جو ہے نا کسی صورت میں قبول نہیں ہوگی۔ یہ اس لیے ہے کہ اب ان کو جو ہے نا وہ اپنا سندھ جو ہے نا وہ اپنے ہاتھ سے جاتا ہوا دکھائی دیا جا رہا ہے۔ تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ اگر مینس پی ٹی آئی ہو جائے گی تو مینس پیپلز پارٹی بھی ہو جائے گی، تو پھر پیچھے بچے کی کون؟ مسلم لیگ نون، جو اس سندھ پہ بھی راج کرے گی اور پنجاب پہ بھی راج کرے گی اور پورے پاکستان پہ راج کرے گی۔ تو یہ ایسا جو ہے نا وہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ہماری نظروں سے ہر پارٹیز کو، ہر سیاسی پارٹیز کو فیئر الیکشن کی طرف جانا چاہیے اور لڑنا بھی چاہیے۔ اب جو بھی عوام جسے منتخب کرے، چاہے وہ کوئی عمران خان صاحب ہو، چاہے وہ بلاول ہو، چاہے وہ نواز شریف ہو، ہر کسی کا رائٹ ہے وہ آئے الیکشن لڑے، فیئر الیکشن لڑے اور آئے اپنا کام کرے اور باقاعدہ وہ بتائے بھی صحیح میں نے کیا کیا کام کیا۔ ایسا تو نہیں ہے اب محنت کرتے جائیں، پہلے نواز شریف کو محنت کریں، عمران خان کو لے آئیں، پھر عمران خان کو محنت کریں، نواز شریف کو لے آئیں، پھر ان دونوں کو محنت کر کے پھر جو ہے نا شاید بلاول آ جائے۔ تو ایسا جو ہے نا وہ چلتا رہے گا، ایسا تب تک چلتا رہے گا جب تک پاکستان کی عوام جو ہے نا وہ نہیں جاگے گی۔ تو عقاب جو ہے نا وہ اپنی پروان بھرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ جی ہاں دوستو، تو جو آپ کو پتہ ہے پاکستان استحکام پارٹی ہے، ان کو جو ہے نا وہ الیکشن کمیشن نے نیا جو ہے نا وہ نشان جو ہے نا وہ جاری کر دیا عقاب۔ تو یہ عقاب پہلے جو تھا وہ پرویز مشرف صاحب کی پارٹی کو تھا، تو لگتا ہے کام بھی وہی ہوں گے اور بندے بھی وہی ہوں گے، سب کچھ جو ہے نا وہی ہوگا، بس جو ہے نا یہاں پہ چہرے جو ہے نا وہ تبدیل ہوں گے۔ تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ نے جو ہے نا وہ بس کام دیکھنا ہے ان کا۔ ویسے ابھی تک دیکھیں کوئی بندہ جو ہے نا وہ سامنے بھی نہیں آیا، انہوں نے کوئی جلسہ بھی نہیں کیا، ان کی کوئی پرفارمنس بھی نہیں ہے، یہی وہی لوٹے ہیں
جو پی ٹی آئی میں تھے، نون لیگ میں تھے، پی پی میں تھے، اب جو ہے نا وہ ایک جگہ جو ہے نا وہ لوٹوں نے اپنا گھر بنا لیا ہے اور استقام پارٹی میں شمولیت کر رہی ہے۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ کو پی ٹی آئی سے اختلافات ہو، اگر آپ پی ٹی آئی چھوڑنا چاہتے ہیں تو استقام پارٹی میں چلے جائیں، آپ کو جو ہے نا وہ سب کچھ کلین چٹ مل جائے گی۔ تو دوستو آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔